مثنوی شریف کے اوراق سے روحانی خوراک کے حصول کے لیے اور عرفانی ادراک اور نورانی افکار کے حصول کے لیے ہماری ہفتہ وار مجلس خود سے ناقابل جید مقدر اہل علم صاحبان طریقت آستان عالیہ پر تشریف فرما ہے اور نوٹ می کے ذریعے پروگرام اپنی تمام تر وسعت معانی کے ساتھ اکناف عالم میں نشر ہو رہا ہے. حضرات یہ درس اپنے اصل میں منزل کے تعین اور اپنی حقیقت کو سمجھنے اور عمل کے جہان میں نام پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. پانی ہو اور کوئی بھی آدمی وضو نہ کرے اور غسل کر کے صفائی ستھرائی کا اہتمام نہ کرے تو کچھ عرصے بعد اس کا جسم متعفن ہونے لگتا ہے. اسی طرح قرآن و سنت اور ان روحانی اسباق کے اندر ہمارے لیے طریقت کے غسل کا اہتمام ہے اور ہمیں ان کے ذریعے سے نہا دھو کے پاک ہونے کی ضرورت ہے. اس درس کو پچھلی قسط کے ساتھ جوڑنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. محبت اور شوق سے اس سلسلے درس کو افہام اور تفہم کی منزل سے گزارنے کی خاطر اور اس کے حصول کی خاطر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. جناب رومی رحمت اللہ علیہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ جب آپ اللہ کے ولیوں سے دور ہو جاتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کی شخصیت میں وہ جوہر ہوتا ہی نہیں کہ آپ کو اتنی بڑی صحبت سے صاحب بنایا جائے. یہ سمجھے میں اس کو لوگ اعتبار سے تو کسی صحبت کا صاحب بننا یہ اندر کے احوال اور فطرت پر موقوف ہے. تو اس لیے پھر سفید لباس پہنے ہوئے انسان کو چھینٹوں سے بہرحال زیادہ بچنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. اور سفید کپڑے پر داغ دور سے نظر آتا ہے. اس لیے وہ جو مقربین بارگاہ رب العالمین ہیں وہ اپنے اس اجلے شفاف صاف اور حسین لباس کے قریب ان کو نہیں آنے دیتے جو اس میں دھبے کی صورت اختیار کر رہا ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ جو ان کو قریب نہیں آنے دیتے نسبت ان کی طرف نہیں ہوتی اس عمل کی بلکہ نسبت اس بندے کی طرف کر دی جاتی ہے جس کو وہ قریب نہیں آنے دیتے
اور وہ بندے کی طرف نسبت ہی ہوتی ہے کہ وہ بندہ خود کہتا ہے میں ان کے پاس جاتا نہیں، مجھے ان سے نفرت ہے، مجھے ان سے تعلق نہیں، میرا ان سے کوئی خاطرداری کا تعلق نہیں، تو وہ اظہار اپنی طرف سے کرتا ہے. لیکن رومی صاحب فرماتے ہیں کہ اصل میں یہ جو قوت دافعہ ہے یہ اہل اللہ کی طرف سے ہے. اور یاد رکھو کہ قریب ہونے کے لیے، قریب ہونے کے لیے جو صوفیانہ جو ٹرم ہے وہ جذب ہے، جذب. تو جذب کہاں ہوتا ہے؟ یاد رکھو کہ یہ جس کو عربی میں تجاذب کہتے ہیں، تجاذب وہاں ہوگا جہاں تناسب ہوگا. جہاں تناسب نہ ہوا، جہاں نسبت نہ ہوئی، کسی قسم کی نسبت کا وقوع نہیں ہو سکتا، وقوع نسبت ممکن نہیں ہے، تو پھر وہاں کیا ہوتا ہے؟ تو وہاں منافات ہے. وہاں کیا ہے؟ وہاں جدائی ہے. تو جہاں تناسب نہیں وہاں تجاذب نہیں، اور جہاں تجاذب نہیں وہاں منافات ہے. اور یاد رکھو یہ دو بالکل مخالف سمتیں ہیں، رات اور دن میں تناسب نہیں ہے، اس لیے وہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. رات اور دن میں تناسب نہیں ہے، میں علمی بات کر رہا ہوں آپ کو. اس تناسب کے عدم وجود کی وجہ سے جب عدم تناسب ہوا تو عدم تجاذب ہوا، تو نتیجہ کیا؟ ان میں منافات ہے، یہ ایک دوسرے کے منافی ہیں، ایک دوسرے کی نفی کرتے ہیں، یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں. اور اجتماع ضدین نہیں ہو سکتی، تو پتہ چلا اجتماع ضدین اگر ہو سکتی تو پھر یاد رکھو جنت اور جہنم کو بھی اکٹھا کیا جا سکتا تھا. لیکن جہنم الگ مقام ہے، جنت الگ مقام ہے، جنتی کا اپنا درجہ ہے، دوزخی کی اپنی منزل. وجہ ان میں تناسب نہیں. تو میں نے آپ کو ایک یوں سمجھ لیں کہ آپ کو ایک رول دے دیا، ایک آپ کو کوٹیشن دے دی ہے، ایک ایکویشن دے دیا، ایک فارمولا دے دیا ہے. وہ کیا؟ کہ جہاں تناسب ہوگا وہاں تجاذب ہوگا، نہ ہوا تو منافات ہوگی، وہاں پر اکٹھے نہیں رہ سکتے، جدائی لازمی ہے. اس لیے اللہ والے جب دیکھ لیتے ہیں کہ یہ اس کا باطن سیاہ ہے اور اس میں کسی صورت میں حق کی طرف نہیں آنا، تو جس طرح اللہ قرآن میں فرما دیتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم، حالانکہ اس کے پاس موقع تو ہوتا ہے لیکن اللہ کو پتا ہوتا ہے اس نے حق کو قبول نہیں کرنا، تو وہاں پر پھر ان کے دلوں پر پھر اس ختم کے ذریعے، اس مہر کے ذریعے یہ نشان لگا دیا جاتا ہے کہ اس کا اپنوں سے تعلق نہیں، یہ پرائی جماعت کا ہوتا ہے. تو اب رومی صاحب فرماتے ہیں کہ اصل میں یہ جو خاطر اہل اللہ، خاطر دل کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، خاطر دل کو کہتے ہیں. یہ جو آپ کہتے ہیں نا تمہاری خاطر، آپ کو مطلب کبھی آپ نے استعمال نہیں کیا، کیونکہ آپ نے عرف کے لحاظ سے اس کو بولا اور ٹھیک ہے، لیکن تمہاری خاطر کا مطلب یہ ہے کہ جو میرے دل میں تمہاری جگہ ہے اس کی وجہ سے یہ بات ہے، یہ خاطر ہے. تو فرماتے ہیں کہ اہل کمال کا جو قلب ہے اس میں قوت دافعہ کی وجہ سے، قلب صاحبان کمال میں جو قوت دافعہ ہے، اللہ کے دشمنوں کو اپنے سے دور کرنے کی قوت، فرماتے ہیں اس قوت دافعہ کی وجہ سے وہ لوگ جو فرعونی مزاج والے ہیں وہ دور رہتے ہیں، اور دور رہنے کی وجہ سے گمراہی میں رہتے ہیں. سمجھے کہ نہیں؟ تو اب اس بات کو وہ فرماتے ہیں پس دفع خاطر اہل کمال، جان فرعون بمان اندر بلال. فرماتے ہیں کہ یہ اہل اللہ نے جو انہیں اپنے آپ سے دفع کر دیا نا، کہاں سے دفع کیا؟ یاد رکھو یہاں خاطر لکھا ہے،
اس کا مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے ایک ظالم اللہ کی ولی کی مجلس میں بیٹھا ہو لیکن ساتھ بیٹھنے کے بعد بھی وہ ہزاروں میل کی مسافت پر بیٹھا ہوتا ہے. وجہ کیا؟ اس کو قرب جسمانی ہوتا ہے, ولی کے دل سے بڑا دور ہوتا ہے. اسی لیے اہل اللہ نے یہ فرمایا, اہل اللہ نے یہ فرمایا ولی کے جسم کے قریب جانے کی اتنی ضرورت نہیں. وہ تو چلو ایک انسانی طبیعت ہے کہ جب شخصیت سامنے ہو تو آثار اور ہوتے ہیں, کیفیات اور ہوتی ہیں, لیکن کوشش کرو اس کے دل میں جانے کی. کوشش کرو اللہ کے ولی کے دل میں داخل ہو جاؤ, اور جب اس کے دل میں داخل ہو جاؤ گے تو اہل اللہ فرماتے ہیں اس کا دل خدا کی نظروں میں ہوتا ہے. تیرے لیے اس سے بڑی بات اور کیا ہے کہ دل اس کا ہو اور وہاں تیرا نام بھی رقص کر رہا ہو, تو نظر اس کے دل پر ہوگی, اس وجہ سے خدا کی نظروں میں تو بھی. تو اب یہ کس طرح فرماتے ہیں, محبت سے سماعت فرمائے. تو خاطر اہل کمال کے قرب حاصل کرو, ان کے دل کے قریب جاؤ. پس دفع خاطر اہل کمال, پس دفع حضرات. اس لیے وہ لوگ جو اللہ کے بندوں سے دشمنی کرتے ہیں اصل میں اللہ کے ولیوں نے انہیں اپنے سے دفع کیا ہوتا ہے. جو لفظ دفع ہے یہاں لکھا ہوا ہے, پس سے دفع اہل کمال. تسی جڑا اپنی پہاڑی تے پٹواری جانا دفع کر دیتا, اصل میں یہ روحانی اصطلاح ہے, یہ تھوڑی پنجابی اصطلاح نہیں ہے, یہ روحانی اصطلاح ہے. پنجاب میں اپنے طرز کی ہوگی لیکن روحانیت میں جو اللہ کے ولیوں کے دلوں سے دور کر دیے جائیں ان کے لیے لفظ دفع کا استعمال کیا جاتا ہے, کیونکہ وہاں قوت دافعہ استعمال ہوتی ہے. اور جہاں تناسب ہو, جہاں نسبت ہو, وہاں قوت جاذبہ کو استعمال کیا جاتا ہے. اپنے اندر قریب کرتے ہیں, قریب کرتے ہیں. تو اب آگے فرماتے ہیں کہ جب اللہ والوں نے انہیں اپنے آپ سے دور کر دیا, تو اب میں آپ کو نتیجہ بتا رہا ہوں, اس پر غور کرنا. ان اللہ والوں کی جب میں بات کرتا ہوں نا آپ کے سامنے, تو پہلا جو تصور آپ کے ذہن میں آنا چاہیے وہ اللہ کے نبیوں کا آنا چاہیے. سب سے پہلا تصور اللہ کے رسولوں کا آنا چاہیے, پھر بعد میں جو اہل اللہ ہیں کاملین ان کا تصور آنا چاہیے. تو فرماتے ہیں کہ یہ اہل اللہ سے جب دور ہوئے, جب اہل اللہ سے دور ہوئے تو پھر ادھر کے نہ رہے. سننے ہو کہ نہیں؟ ادھر کے کیوں نہیں رہے؟ کہ وہ خود ادھر ہے نا, بھی تو ادھر نہیں گئے نا. تو اس سے پتا چلا ادھر کا ہونا اس وقت ثابت ہوتا ہے جب ادھر رہنے والی شخصیات کے ساتھ رہنا نصیب ہو جائے, ورنہ ادھر رہنا ادھر رہنا نہیں ہے. اور پھر کیا, جو ادھر نہ رہا وہ ادھر بھی نہیں رہ سکتا. پتا چلا ادھر کا رہنا ہی اصل بنیاد ہے ادھر کے رہنے کے لیے. اس لیے اگر ادھر ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو ادھر ٹھیک کرنے کے لیے. ادھر ٹھیک ہوتا ہے ان لوگوں سے جو اہل کمال ہیں, وہ جن کو اللہ پاک نے کمالات روحانیت سے متصف فرمایا ہے,
جنہیں اللہ پاک نے جلالت روحانیت سے روشن فرمایا ہے اور جن کے مزاج میں قرآن و سنت کی بہاریں صبح و شام رقص کر رہی ہوتی ہیں، یہ اہل کمال ہیں۔ تو فرمایا کہ جب اس جہان میں اللہ والوں سے دور ہو گیا تو گمراہ انسان، اللہ والے تو ادھر ہیں نا، تو جب اللہ والے ادھر ہیں تو ان سے دور رہنے کی وجہ سے ادھر کا بھی نہ رہا ہوگا، نہیں سمجھے؟ اور جو ادھر اللہ والوں کے قریب نہ ہو تو پہچان یہیں سے ہوتی ہے بھائی، یاد رکھو، یعنی کہ یہاں پر فتنہ بھی کرتا رہا، فساد بھی کرتا رہا، اللہ کے ولیوں کو گالیاں بھی دیتا رہا، نبیوں کے گستاخ بھی رہا، اور وہاں جا کے جنت کی کرسی بیٹھ جائے، بولو نا، ایسے کوئی خالہ جی کا گھر تو نہیں ہے حضرات۔ وہاں کا اگر آپ نے اندازہ کرنا ہے تو یہاں سے پتا چل جاتا ہے، آخرت کے فیصلے یہیں پر ہو رہے ہیں۔ وہ جو ایک میزان عدل قائم ہوگا وہ اپنی جگہ، اور وہاں جو اعمال تولے جائیں گے وہ اپنی جگہ، لیکن جن کو اللہ نے اپنے بندوں کی محبوب نشست اس دنیا میں دے دی ہے، پتہ چلا یہاں وہ جن کے ساتھ ہیں وہاں بھی ان کے ساتھ ہیں، یہیں سے پتہ چل جاتا ہے کہ آگے آدمی نے جانا کڑے پاسے ہے، کڑے پاسے جائے گا، یہیں سے پتہ چل جاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں پس دفع ای جہان و آن جہان، مانگ اند این بے رہاں بے این و آن، فرمایا کہ جب اس جہاں میں بھی دفع کر دیے گئے، اس جہاں میں بھی دفع کر دیے گئے، تو پھر وہ جو بے راہ ہیں، بے رہاں، اب ان کو جمع کے ساتھ ذکر کیا، وہ جو بے راہ ہیں وہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، وہ نہ ادھر کے رہے، اور ادھر کے رہنا بے شک 20 منزلہ مکان بنا لے تب بھی ادھر کا بھی نہ رہا، اور مکان نہ ہو لیکن کسی صاحب جان اور صاحب دل کے مکان دل میں اگر اس کو جگہ مل گئی تو سمجھو کائنات کے سب سے بڑے محل میں رہ رہا، سمجھے کیا نہیں؟ پس دفعے سرکشی مصدر ہے، لیکن سرکش اور سرکش کے ساتھ یا لگا دینے سے کبھی کبھی یہ یا بطور خطاب کی ہوتی ہے، اے سرکش، کیا مطلب ہوگا؟ سرکشے یا سرکشی مطلب اے سرکش، یہ جب کسی کو بلایا جا رہا ہو تو اے کا لفظ یعنی حرف ندا استعمال کیا جا رہا ہو، تو کیا کہا جاتا ہے؟ تو کہا کہ تو جو اللہ کے بندوں سے اپنا منہ پھیر رہا ہے، سرکش، کشیدن کا مطلب چھیک لانا، کسی شہر کسی چیز کو کھینچ لینا،
کو کشیدن کہتے ہیں، اور سر کو کھینچ لینا اس جگہ سے جہاں اسے رہنا چاہیے اسے سر کشی کہتے ہیں. نہیں سمجھے؟ تو فرمایا تو اپنا سر کھینچ رہا ہے وہاں سے جہاں تیرا سر ہونا چاہیے. تو فرمایا جب تو بندگان خدا بندگان ذوالجلال سے تو نے اپنا منہ پھیر لیا اور ان سے اپنا آپ تو نے دور کر لیا، تو فرماتے ہیں یہ نہ سوچ کہ تو نے خود اپنے آپ کو دور کر لیا ہے، بلکہ اصل میں ان کے اپنے وجود میں تجھے دور کرنے کی طاقت نے تجھے دور کر لیا. اللہ مثلا آپ کو کہے جی میں غوث پاک کو نہیں مانتا، تو ٹھیک ہے آپ نے اعلان کر دیا، اصل میں غوث پاک نے آپ کو رد کر دیا. آپ کہیں میں غوث پاک کو نہیں مانتا، تو آپ نہ مانیں. آپ جو نہیں مانتے اصل میں ان کے قلب نورانی پر یہ پہلے سے خدا کی طرف سے اطلاع آ سکتی ہے کہ یہ بندہ آپ کے دل میں رہنے کے قابل نہیں. اس کو جو اپنے دل سے دور کرتے ہیں تو وہ دور پاکستان میں اور عرب کی زمین میں بیٹھے کہتا ہے مجھے ان سے پیار نہیں، اصل میں رومی صاحب کہتے ہیں انہیں تجھ سے پیار نہیں. کیا شعر ہے؟ فرماتے ہیں سرکشی از بندگان ذوالجلال، سرکشی از بندگان ذوالجلال، زان کے دارند از وجود تو ملال. کہتے ہیں کہ یہ اصل میں ان تیرے وجود سے جو اصل ملال ہے ان کے اندر موجود ہے، وہ ملال جو تیرے لیے ہے ان کے دل میں، اس وجہ سے تو خدا کے بندوں سے سرکشی کرتا ہے. سرکشی از بندگان ذوالجلال، سرکشی از پیچھے گزر چکی ہے. زمین اور آسمان کیوں نہیں ملتے آپس میں؟ تناسب نہیں. بولو تناسب نہیں. اس لیے زمین اور آسمان تناسب نہ ہونے کی وجہ سے تجاذب نہیں ہو سکتا. تجاذب تب ہوتا ہے جب وہ کسی طرف زمین نکل جاتی ہے آسمان کے قریب ہو جاتی ہے، لیکن یہ تو درمیان میں ہے. نہیں سمجھے؟ یہ تو وسط میں ہے، نہ ادھر جاتی نہ ادھر جاتی زمین، نہ آگے جاتی نہ پیچھے، نہ اوپر نہ نیچے. اس سے کیا پتا چلا کہ ان میں تجاذب کیوں نہیں ہو رہا، قرب کیوں نہیں ہو رہا؟ اس لیے زمین اور آسمان کو ہم استعمالی منافات کے طور پہ کرتے ہیں، متضاد کے طور پر، اپوزٹ کے طور پر ہم کرتے ہیں زمین اور آسمان. کہتے ہیں کہ تو جی ایک ہو گئے تو پھر کیا آپ سو؟ زمین آپ سو یا آسمان آپ سو؟
رہ گیا نا کام، ان دونوں کا زمین اور آسمان کہنے کے لیے ان میں منافات ضروری ہے، ان کا ایک دوسرے کے خلاف ہونا ضروری ہے، لہذا یہ ایک دوسرے کے قریب نہیں آ سکتے. آسمان قوت دافعہ سے زمین کو اپنے سے دور رکھتا ہے. اگر زمین اور آسمان کا مزاج ایک ہوتا تو آسمان قوت جاذبہ سے زمین کو اپنے اندر جذب کر لیتا. فرما اللہ کے ولی بھی تم جب دیکھتے ہو کاملین کے ارد گرد، دیکھو شہر وہی ہے، گلیاں وہی ہیں، موسم وہی ہے، پانی بھی سب ایک ہی پی رہے ہیں، فصلیں بھی سب ایک ہی کھا رہے ہیں، لیکن حضور کے گرد آپ کو جو نظر آ رہے ہیں وہ اور ہیں، اور جو پس دیوار دور سے بیٹھے دیکھ رہے ہیں وہ اور ہیں. تو ایک قوت دافعہ کی تشریح ہے اور ایک دوسری قوت جاذبہ کی تشریح ہو رہی ہے. اب اس پر رومی صاحب نے کہا کہ وہ تمہیں خود سے دور کرتے ہیں، اس پر دلیل دے رہے ہیں، اس پر دلیل اور دلیل عقلی دلیل دے رہے ہیں. کون سی؟ ہاں دلیل من المعقولات، معقولات، معقولات نہیں، وہ تو آپ کو دلیل زیادہ جلدی سمجھ جاتی ہے معقولات، لیکن یہ معقولات ہے، یہ جو باتیں عقل میں آتی ہیں اس کی مثال دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں اصل میں دیکھو، امبر نام سنا ہے کبھی؟ امبر نام سنا ہے؟ ماشاء اللہ. تو امبر جو ہے یہ آپ کو بالٹک سی کے اندر بہت ملے گا، اسی طرح آپ کو یہ جرمنی میں بہت ملے گا اور پولینڈ میں بہت ہے، اسی طرح اور ملکوں میں بھی ہے. یہ کیا چیز ہے؟ اس کو یہ انگریز بھی اس کو ایمبر کہتا ہے، تو اور عربی میں امبر کہتے ہیں، اور جو اہل فارس ہیں اس کو کہروبا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اور اس کی تسبیحیں اکثر آپ کو مکے میں مل جاتی ہیں، سمجھ آتی ہے کہ اس کی تسبیحیں ملتی ہیں اور تھوڑی مہنگی ہوتی ہیں، سمجھے کہ نہیں؟ تو یہ اس کا جو اوریجن ہے وہ درخت ہے، درخت جو سینکڑوں سال پہلے جو درخت مٹی میں دھنس گئے، پھر وہ یعنی وہ جو اس میں پھر وہ جو وہ فوسلائز ہوئے فوسلز، اور اس کے ذریعے سے پھر وہ جو بارک آف دا ٹریز ہیں اس میں پھر یہ امبر کریٹ ہوا، اور اس میں صدیاں لگ جاتی ہیں وہ بنتے ہیں، اور جن سمندروں کے کنارے یہ پایا جاتا ہے ان کے ساحلوں پر یہ ملتا بھی ہے، اور یہ ایک صدیوں سے اس کا استعمال آ رہا ہے. جیولری میں اس کو استعمال کرتے ہیں، اس کے انگوٹھیاں لوگ بناتے ہیں، اس کے بریسلٹس بنتے ہیں، نہیں سمجھے، اس کے ہار بنتے ہیں امبر کے، اور ہم لوگ اس کی تسبیح استعمال کرتے ہیں، اور اس فقیر کے پاس ہے یہ تسبیح، ٹھیک ہے. تو اب رومی صاحب اس کہروبا کی مثال دیتے ہیں، اس امبر کی مثال دیتے ہیں. امبر کی کوالٹی ہے، آپ اسے تھوڑا سا رب کریں تو پھر جو کوئی گھاس پھوس کے تنکے ہوتے ہیں نا، اس کے قریب کریں تو وہ تنکوں کو فوراً اپنے طرف کھینچ لیتے ہیں، سمجھے کہ یہ جو یعنی جو دا اسمال بٹس آف اسٹراس وین دس از پالشڈ، دس امبر از پالشڈ اینڈ ربڈ، there will be an energy created which will attract those bits of straws towards itself. آپ ایسے کریں گے تو وہ جو گھاس کے تنکے ہیں نا وہ اپنے اندر اس کو جذب کرنے کی کوشش کرے گا، اپنے قریب کر لے گا. تو رومی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ اللہ والے بھی کاروباری ہیں. جب یہ اپنی ذات میں اس صوفیانہ کہروبا کو ایکٹیویٹ کر دیتے ہیں اور اس قوت کو عملی صورت دے دیتے ہیں، اس کو فعال کر دیتے ہیں، اس قوت کہروبائی کو فعال بنا دیتے ہیں، تو پھر جو دور ہوتا ہے اسے اپنے قریب کر لیتے ہیں. اور فرمایا کہ
جب وہ قریب ہوتے ہیں تو پھر کوئی مائی کا لال ان کو دور نہیں کر سکتا. اس لیے آپ دیکھتے نہیں اللہ والوں کے آستانوں پر لوگ سینکڑوں ہزاروں میل کا سفر کر کے پہنچ جاتے ہیں. تو یہ وہ کشش کہربائی ہے جو اہل اللہ کو اللہ نے عطا فرمائی ہے, اور ولی کی نشانی بھی یہی ہے کہ جسے ایک بار دیکھ لو تو دل کرتا ہے دوبارہ بھی دیکھا جائے. اور اس کی یہ نشانی ہے کہ جب ایک دفعہ اس کی مجلس میں چلے جاؤ تو وہاں سے اٹھنے کے بعد پھر دل کرے کہ اس کی مجلس میں دوبارہ جانا چاہیے. یہ بھی ایک نشانی ہے, اور یہی وہ کشش ہے جو بندے کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. اور فرماتے ہیں کہ جب وہ اپنی اس قوت کہربائی کو ظاہر کرتے ہیں تو بڑے دور دور کھڑے لوگ قریب آ جاتے ہیں, اور جب اس کشش کو وہ چھپا لیتے ہیں تو بڑے قریب لوگ بھی دور چلے جاتے ہیں. یعنی جو بظاہر قریب ہوتے ہیں اور پھر دور بھاگ جاتے ہیں, بولو نا, پھر دور بھاگ جاتے ہیں. اس سے پتہ چلا کہ یہ دور بھاگنے والے اصل میں تیری بات نہیں ہے, انہوں نے خود تجھے اپنے آپ سے دور رکھا. تجھے فرعون جو موسیٰ کے قریب نہیں آ رہا ہے, اصل میں موسیٰ علیہ السلام اس کو قریب آنے ہی نہیں دیتے ہیں. فرعون کی کیا جرت ہے کہ وہ انکار کر سکے. اس لیے پتا چلا کہ اس کہربا کے اندر, اس امبر کے اندر یہ کشش ہوتی ہے کہ یہ تنکوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. اس سے پتا چلا کہ اگر اللہ کے ولی سے کچھ حاصل کرنا چاہتے ہو تو تنکا بننے کی کرو. یہ تسی پہلے کہہ دیتا میں بوٹا ہوں تو پھر بوٹے کو تو کھینچا نہیں جاتا, کاٹا ہی جاتا ہے. کہ نہیں آپ تنکا جو ہے بہرحال اس کو کھینچا جاتا ہے. لہذا اپنے آپ کو تنکا بناؤ, پھر جب وقت آئے گا تو وہ تمہیں مثل درخت بھی بنا کے دے گا. ہو تنکا اور دعویٰ درخت کا کرے تو یہ تو بہت بڑا جھوٹ ہے, ایسے نہیں ہو سکتا. اس لیے جب آپ کامل کی مجلس میں جاتے ہو بالکل اپنے آپ کو زیرو کر کے رکھو. اگر کچھ آتا ہے تب بھی زیرو سمجھو اپنے آپ. اگر سجدے کرتے ہو بہت زیادہ تب بھی کہو کچھ بھی نہیں ہے. تو جس نے اپنے آپ کو تنکا بنا لیا, جس نے اپنے آپ کو تنکا بنا لیا کامل, پھر اسے قوت کشش کہربائی سے اپنے قریب کر کے ایک وقت آتا ہے اسے درخت بنا دیتا ہے. تو فرماتے ہیں جب وہ قوت کہربائی کو وہ چھپا لیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ بڑے بڑے ماننے والے سرکش ہو جاتے ہیں. ماننے والے سرکش ہوتے ہیں. تو پتہ چلا کہ اگر آپ کامل لوگوں کی مجلس میں بیٹھے ہیں تو سمجھو یہ اس کامل کی شفقت ہے کہ اس نے تمہیں اپنے قریب رہنے دیا. اب یہ دو شعر ہیں کہربا کا ذکر ہے, اس کو پہلے ذرا تحتلاف میں سن لیں تاکہ آپ کو سمجھے. کہربا دا رند چوں پیدا ہنند, کہتے ہیں جب وہ اس کہربا کو پیدا کرتے ہیں. پیدا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیدا کا مطلب کیا؟ پیدا کا مطلب ظاہر کرنا ہوتا ہے بھائی. جب کوئی چیز پیدا ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے ظاہر ہو گئی. اور وہ پیدا کا مطلب بھی نہیں آج ہی پیدا ہوا ہے تو ہے. پیدا کا مطلب بھی آج ہی پیدا ہوا ہے تو ہے. پیدا کا مطلب ظاہر ہونا. تو کیا فرمایا کہ جب ان کی وہ قوت کہربائی پیدا ہوتی ہے یعنی ظاہر ہوتی ہے. کاہے ہستی تو را شہدا پنند, تو تیری ہستی کے اس تنکے کو وہ اپنا شہدا بنا لے. تیری ہستی یعنی تیری یہ ذات جو موجود ہے اس کے تنکے کو وہ اپنی کشش دے دیتے ہیں, اپنا شہدا بنا لیتے ہیں. اور کہربائے خیش چوں پنہاں کنن, اور جب اپنے اس کہربائی طاقت کو وہ پنہاں کر لیتے ہیں, پہلے پیدا کیا تھا اب پنہاں کر رہے ہیں چھپا لیتے ہیں. زود تسلیم تورا تغیان کنن, تو بہت جلدی تیری شان تسلیمی شان تغیانی بن جاتی. تو ماننے والوں سے نکل کر نہ ماننے والوں میں چلے جاتا. اس لیے اہل اللہ کی بارگاہ میں رہو تو دلوں کو کنٹرول میں رکھو. اندر عجیب و غریب خیالات چل رہے تھے. کئی لوگ اپنے پیر کی مجلس میں بیٹھ کے اندر ہی اندر اس کے خلاف باتیں سوچ رہے ہیں. بیٹھے اس کے سامنے ہاتھ بھی چومتے ہیں,
اور دل میں برے خیال بھی آ رہے ہوتے ہیں. تو اب یہ رومی صاحب نے جو گویا یہ بتایا ہمیں کہ اہل اللہ والوں کے دل کے قریب جانے کی ضرورت ہے. تو جب تیرا اپنا دل ہی ناپاک ہے تو ان کے دل کے قریب کیسے جانا؟ تو تجھ جانا دل کے قریب ہے اور تیرا اپنا دل گندا ہے تو تجھے قرب نہیں مل سکتا. جب اپنے شیخ کی مجلس میں جاؤ تو بولو کہ یہ ہر خوبی میں ہم سے آگے ہے, ہر وصف میں ہم سے آگے ہے, ہر کمال میں ہم سے آگے ہے, ہر خوب میں ہم سے آگے ہے, ہر حرکت اور سکون میں ہم سے آگے ہے. جس دن تم نے اسے دل سے اپنا مرشد مان لیا تو وہ تیرے کاہے ہستی کو اپنے قریب کر کے مثل درخت بنا. کہربا امبر کی دلیل یہ. اب اس دلیل کو مزید مدلل کرنے کے لیے دلیل کو بھی مدلل کر رہے ہیں, نہیں سمجھے؟ دلیل پر دلالت کر رہے ہیں. وہ کیسے؟ دلیل الگ دلیل. وہ کیا؟ وہ فرماتے ہیں کہ اب میں تمہیں دوسرے طریقے سے سمجھاتا ہوں. یہ آدمی کے اپنے اختیار بھی ہوتے ہیں لیکن وہ پھر بھی کسی کے تابع ہوتا ہے. اختیار ہوتا ہے بھی کسی کے تابع ہوتا ہے. اس کی مثال وہ دیتے ہیں کہ ایک مرتبہ حیوانی ہے. مرتبہ کہتے ہیں لیول کو, سمجھے؟ ایک لیول ہے یہ مرتبہ حیوانی. اور مرتبہ حیوانی سے مراد کیا ہے کہ وہ جو اینیمل ریلیٹڈ لیول ہے اس کو مرتبہ حیوانی کہتے ہیں. دا لیول which is related to the animals is called مرتبہ حیوانی. تو فرماتے ہیں کہ یہ مرتبہ حیوانی یہ اسیر مرتبہ انسانی ہے. مرتبہ حیوانی, the level of animals is dominated by the level of human beings. یہ جو انسان کا لیول ہے اس نے حیوان کے لیول پر قبضہ کیا. اور بولا حیوان کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ نہیں؟ ہوتی ہے. کیوں نہیں ہوتی؟ ایسی ٹکر مارسی ساری عمر یاد رکھتی, مرضی تو ہونی ہے اس کی. حیوان کی مرضی ہوتی ہے. تو اب دیکھو جب حیوان کی مرضی ہے لیکن اگر وہ انسان کے پاس ہے تو وہ اپنی مرضی کرنا چاہے بھی تو انسان اس کو وہ کراتا ہے جو انسان کی مرضی ہے. حالانکہ وہ مختار اختیار ہے اس کے پاس, نہیں سمجھے؟ کھوتے کول بھی اختیار ہونا ہے, نہیں سمجھے؟ تو داندے کول بھی ہونا ہے. گدے چاہے تو لات مارے چاہے تو ٹرتا رہے,
تو بیل جو ہے چاہے ہل چلائے یا سینگ سے آپ کو ٹکر مار دے، اختیار تو ہے اس کا، لیکن اس کی اختیار ہوتے ہوئے بھی مالک جب اس کے ساتھ ہوتا ہے تو جیسے وہ چاہتا ہے وہ ویسے ہی کرتا ہے، کرتا ہے. اس لیے فرمایا دیکھو جو حیوانی مرتبہ ہے وہ زیر تسلط انسانی مرتبہ ہے. بولو زیر اختیار انسانی مرتبے کے ہے. اور فرماتے ہیں کہ اس سے پتا چلا انسان وہ ذات ہے کہ جس کو اللہ پاک نے یہ اختیار دیا ہے کہ حیوان اس کے تصرف میں رہتے ہیں. پتا چلا حیوان انسان کے تصرف میں رہتے ہیں، اور رومی صاحب فرماتے ہیں سارے انسان اللہ کے ولیوں کے تصرف میں رہتے ہیں. سبحان اللہ، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. وہ دلائل بھی دیں گے. وہ کیا فرماتے ہیں؟ ہاں چنانچہ مرتبہ حیوانی است، کہ وہ جو کہ مرتبہ حیوانی ہوتا ہے، کوسیر و صغبہ انسانی است، وہ جو کہ اسیر اور صغبہ یعنی وہ شہدا ہے، اس کا گرفتار ہے. کس کس کا گرفتار ہے؟ مرتبہ انسانی کا. سمجھے کہ نہیں؟ تو حیوانی مرتبہ یہ اسیر ہے اور شہدا ہے، گرفتار ہے مرتبہ انسانی کا. حالانکہ حیوان کی اپنی مرضی ہوتی ہے، اپنا شوق ہوتا ہے. بولو شوق نہیں ہوتا؟ اپنا شوق ہوتا ہے. آنکھیں ہوتی ہیں، آنکھیں ہوتی ہیں، کان ہوتے ہیں، نہیں ہوتے کان؟ یہ کان نہ ہونے تو تسی ہوش ہوش نہیں سی کرنا. بولو اکھاں نہ ہوتی ہیں تو تسی ڈنڈا لے کے اندر پیچھے دوڑنا نہیں سی. سمجھے کہ نہیں؟ کہ دم ہوتی ہے، پاؤں ہوتے ہیں، وہ پورے حرکت کرتا ہے، لیکن دیکھو وہ ایک مرتبے میں ہے، وہ ایک لیول پر ہے، لیکن اس کے لیول کو اللہ نے انسانوں کے لیول کے ماتحت رکھا. تو فرماتے ہیں جس طرح سارے انسان مل کر حیوانوں پر ایک درجہ رکھتے ہیں، اس طرح سارے انسانوں پر ولی کا درجہ ہوتا ہے، اختیار ہوتا ہے، اختیار ہوتا ہے. اور جانور کا آپ جب دائم ہونا چاہیں تو آپ کے ہاتھ میں جب ہو لگام، بولو ہاتھ میں لگام ہو، دائم مڑو، دائم مڑتا ہے کہ بولو، تو بائیں مڑو تو بائیں. فرمایا کہ جس طرح جانور اپنے مالک کے اشارے کو سمجھ جاتا ہے، اور وہ جانور پھر جانور ہوتے ہوئے بھی مالک کے دل میں مکان بنا لیتا ہے، مالک کے دل میں جگہ بنا لیتا ہے، تو بھی ولیوں کے اشارے سمجھ تاکہ ان کے دلوں میں تیرا مکان. سبحان اللہ. تو لیکن ولی ہو جو اشارہ بھی ایسا کرے کہ جو اشارہ قسمت بدل کے رکھے، اشارہ جو ہے وہ جیبوں والے پاس ہی نہ ہو. سمجھے کہ نہیں؟ اشارہ ہو روحانیت والا، اشارہ ہو طریقت والا، اشارہ ہو شریعت والا. تو جو اشارہ سمجھ جائے، تو جس طرح حیوان اپنے مالک کے دل میں محبت والا مقام بنا لیتا ہے، یہ مرید صادق بھی اپنے پیر کے دل میں اپنا مقام بنا لیتا ہے. تو فرماتے ہیں مرتبہ انسان. اب مرتبہ انسان جو تھا یہ کون سا تھا بھائی؟ جو مرتبہ حیوان پر غالب ہے. سننے، مرتبہ انسان کون سا ہے؟ جو مرتبہ حیوان پر غالب ہے. اور رومی صاحب فرماتے ہیں مرتبہ انسان بدست اولیاء. کیا فرماتے ہیں؟ کہ جس مرتبہ کو تو دیکھ رہا ہے انسان کیسے جانوروں کو قابو کرتا ہے، فرمایا اسی طرح ولی کے ہاتھ کی طاقت بھی دیکھ لے. یہ جو ساری دنیا کے جانوروں کو قابو کیے ہوئے ہیں، اللہ والے ان کو قابو کیے ہوئے ہیں، اللہ والوں نے ان کو قابو کیا ہوا ہے. تو فرمایا سو بچوں ہے وہاں شناسش نے کیا. فرماتا ہے دانا آدمی، کیا سے مراد کیا؟ کیا سے مراد دانا آدمی. فرماتا ہے کہ جس طرح انسان حیوانوں پر قابض ہے، اسی طرح دست اولیاء ان سارے انسانوں کے لیے قبضے کا. سمجھے کہ اس کو سماعت کریں، پھر آگے چلتے ہیں. دو اشارے میں اکٹھے پڑھ رہا ہوں. آنچوں کے مرتبہ
یاد رکھو صاحب علم صاحب مقام عالم دین جو اصول تفسیر جانتا ہو وہ اپنی دیانت کے مطابق جیسی تفسیر کرے وہ تفسیر بہرحال وہ تفسیر ہوتی ہے وہ تفسیر ہوتی ہے. دلیل یہ دے رہے ہیں کہ دیکھو مرتبہ انسانی پر اللہ کے ولیوں کا مرتبہ یہ فوق ہے, انسانوں پر اللہ کے ولی کا ہاتھ قدرت والا موجود ہے, وہ یہ اللہ کی طرف سے طاقت رکھتے ہیں کہ دلوں کو پھیر دے اور دلوں پر قبضہ رکھتے ہیں. فرماتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے, وہ فرماتے ہیں اس کی دلیل یہ ہے کہ جو سارے بندوں میں بندہ ہے, بولو جو سارے بندوں میں بندہ ہے, جو فرد من الافراد ہے, نہیں سمجھے, جو فرد من الافراد ہے, جو رسول من الرسل ہے, جو نبی من الانبیاء ہے, وہ فرد کی حیثیت رکھتے ہیں. جو فرد کائنات ہے, جو فرد متعینات عالم ہے, جو اس پورے عالم حدوث کا فرد کامل ہے, جسے قدیم ذات نے اولیت بھی عطا فرمائی ہے, آخریت بھی عطا فرمائی ہے, محمد الرسول اللہ فرمایا انہوں نے دنیا کے سارے انسانوں کو اپنا بندہ کہا, انہوں نے دنیا کے سارے بندوں کو اپنا بندہ کہا ہے. اور میں نے جب یہ پڑھا میں نے کہا یہ تو پہلی بار تفسیر سامنے آئی ہے. اور انہوں نے جناب رومی چونکہ وہ منطقی بھی ہیں اور وہ فلسفی کیسے ہیں اور صاحب علم کلام کس درجے کے ہیں وہ آپ ان کی مثنوی سے خود محسوس کر رہے ہیں. وہ علم کلام کے ایک متبحر العلم عالم ہیں اور علم فلسفہ پر جن کو ید طولہ حاصل ہے اور علم قرآن و حدیث پر بھی جس طرح اللہ نے ان کو استنباط و استخراج کا ملکہ عطا فرمایا ہے وہ بھی اپنے وقت میں فرد من الافراد کی حیثیت. وہ فرماتے اللہ نے ارشاد فرمایا قرآن میں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اس پر کہو سارے سبحان اللہ سبحان اللہ, کہ میرے تھوڑے فائدے دی گل ہے, اپنا سبحان اللہ کہلاتے ہیں لوگ اپنے لیے, میں سبحان اللہ کہہ رہا ہوں ہم سب کے لیے. اللہ خبر دے رہا ہے کہ میرے بندوں کو بلانا نہیں, ارے تیرا گناہ ہے تو تیرے تو یہی گناہ گار ہے کہ میں کون ہوں یہ بھی تو دیکھ. لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت کو تو سمجھ نہیں سکتا. ہاں یہ بات ذہن میں رکھ لے کہ تجھے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تیرے پہلے سے لے کے آخر تک ساری کائنات جتنے گناہ اگر یہ اربوں خربوں کے ساتھ تقسیم اور ضرب دے دیا جائے تب بھی اس کی بارگاہ میں اسے معاف کرنا کوئی بڑی بات. تو یہ میرا یہ موضوع نہیں ہے, میرا موضوع ہے کل یا عبادی, کل یا عبادی, سبحان اللہ. یہ موضوع ہے کل, اے محبوب آپ فرما دو یا عبادی اے میرے بندو, کیا اے میرے بندو. تو آپ تفسیروں میں جائیں تو کہتے ہیں یہ کلام حکایت, کلام کون سا ہے,
بولو. اس کلام کا جو حق ہے، اس کلام کو جو حکایت کرنے والا ہے، وہ کلام محقی کو جس نے حکایت کیا وہ ذات رسول اللہ ہے، لیکن کلام اصل میں خدا کا ہے. سب مفسرین نے لکھا کہ گویا خدا یہ کہہ رہا ہے، اے میرے بندو تم اللہ میری رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ، اے میرے بندو میری رحمت سے امید نہ ہو جاؤ. اللہ نے یہ کہا تو یہ حکایت بن گیا، حضور اس حکایت کے حق بن گئے اور اس حکایت کو لوگوں تک پہنچانے والے بن گئے کہ میں اللہ کی طرف سے یہ بات تم تک پہنچا رہا ہوں. لیکن رومی صاحب فرماتے ہیں یہ حکایت بھی ہے، لیکن اللہ نے جو کہا ان سے کہو میرے بندو تو اس سے مراد یہ ہے، اے محمد یہ سارے بندے تیرے بندے ہیں، یہ جتنے بندے ہیں تیرے ہی بندے ہیں. اور اگر حقیقت دیکھی جائے تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ جناب رومی کے مزار سے آج بھی چھن چھن کے باہر آ رہا ہے. ہم آج بھی اپنے آپ کو غلام رسول کہتے ہیں، غلام مصطفیٰ کہتے ہیں، اور پوری سنیت کے جہان میں اور عالم و اکناف جہان میں آپ کو اگر غلام رسول یا غلام محمد یا آپ کو اس طرح کی غلامی والے نام کہیں ملیں گے تو اہل سنت والجماعت. باقی لوگ کہتے ہیں نہیں اپنا نام آپ غلام اللہ رکھ لیں، نہیں سمجھے غلام محمد نہ رکھے، سمجھے کہ آپ عبداللہ رکھ لیں عبد الرسول نہ رکھے. لیکن رومی صاحب نے فرمایا تو جو عبد بنا پھرتا ہے یہ تبھی تجھے یہ نصیب ہوا کہ تجھے اس عبد کا مفہوم سمجھانے والا کوئی عبد مل گیا جسے اللہ نے اپنا عبد کہا. سبحان الذی اسرا بعبدہ، جسے اللہ نے اپنا بندہ کہا ہے. اور وہ بندہ جو عرش کی بلندیوں پر پہنچ کر بھی جب اللہ پوچھتا ہے محبوب آج تجھے کس ٹائٹل کے ساتھ پکاروں، وٹ ٹائٹل شوڈ بی سیٹ ٹو یور سیلف وین یو آر بیونڈ آل ٹائم اینڈ اسپیسز، وٹ ایٹریبیوٹ شوڈ بی گرانٹیڈ ٹو یور سیلف، تمہیں کیا کہا جائے. تو حضور نے فرمایا بے نسبت الیک بالعبودیہ، اے میرے رب اگر مجھے پکارنا ہے تو عرش کی بلندیوں سے آگے نکل کر، مکان کی حدوں سے باہر نکل کر، اب جو لا مکان میں تیرے پاس آیا ہوں میں یہاں بھی یہ چاہتا ہوں تو کہے اے میرے بندے. پتا چلا کہ عبد تو وہ ہے جس نے کائنات کو عبد بنایا. تو ہم عباد اللہ ہم کب بنے؟ جب ہم عبد نبی بنے ہیں، عبد رسول بنے. اگر ان کے عبد کون ہوتا ہے؟ غلام ہوتا ہے، بولو، نوکر ہوتا ہے. ایک عبد ہوتا ہے عبادت کے لحاظ سے، وہ نہیں، عبادت تو صرف اللہ کی ہوتی ہے، لیکن نوکری کے لحاظ سے، غلامی کے لحاظ سے ہم پہلے نبی کے غلام بنے ہیں، پھر ہمیں خدا کی معرفت ملی. چونکہ آپ کا پورا قرآن نبی کی زبان سے نکلا تو وہ قرآن بنا. شریعت جہاں سے آئی ہے وہ لب مصطفیٰ ہے، وہ میرے نبی کی تقریر ہے، وہ میرے نبی کا کسی شے کو مقرر کرنا ہے، وہ میرے نبی کا حرکت و سکون اختیار کرنا ہے، اور اسی کو شریعت کہتے ہیں. پتہ چلا عبدیت اور کچھ بھی نہیں ہے، عبدیت حضور کی ذات میں گم ہونے کا نام. جناب رومی نے فرمائی یا عبادی سے یہاں حضور ساری دنیا کے انسانوں کو اپنا بندہ کہے، اے میرے غلام. تو بولو غلام نہیں ہے، تو باپ آپ کسی سے بھی پوچھ لیں جتنے بھی فرقے ہمارے یہاں بنے ہوئے، کبھی تم رسول اللہ کے غلام ہو گئے نہیں؟ آپ نے بالکل نہ. یہ ایسی حقیقت ہے حضور کا غلام ہونا کہ جڑے نہیں مننے ہو بھی آنے ایسا غلام. تو فرمایا کہ آپ بتاؤ، حضور نے سب کو اپنا بندہ کہا تو کہا کہ آپ جان لو کہ انسانوں کی جو طاقت ہے، مرتبہ انسانی جو ہے اس کے قبضے میں مرتبہ حیوانی ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا، سارا بیان کر دیا، اور کہتے ہیں یہ مرتبہ انسانی کے قبضے میں کیا ہے؟ مرتبہ حیوانی. اور مرتبہ انسانی اگر کسی کے قبضے میں ہے تو وہ عبد من العباد رسول اللہ کی ذات ہے، جن کو اللہ پاک نے بندوں پر بھی تصرف عطا فرمایا.
سبحان اللہ بہرحال اس سے یہ پتہ چلا کہ بندوں کو اللہ پاک اختیار دیتا ہے. تو شعر کیا ہے؟ بندہ خود خواند احمد در رشاد. نبی پاک نے خود یہ فرمایا ہے اور کہتے ہیں رشاد سے مراد قرآن کی آیات ہیں. فرمایا اس میں جملہ عالم را, یہ جملہ عالم را کا تعلق پچھلے مصرے کے ساتھ کہ سارے عالم کو حضور نے کہا میرے بندوں. تو کہتے ہیں بے خان جا کے پڑھ لے کہ پڑھیے کل یا عبادی, یہ شعر میں کل یا عبادی, جا کے یہ آیت پڑھ لو. ممی صاحب کہتے ہیں جا کے یہ آیت پڑھ لے کل یا عبادی والی آیت پڑھ لے تو تجھے پتہ چلے گا کہ آمنہ کے لال نے سارے عالم کے انسانوں کو اپنا غلام بنا. ان نبی اولا بالمومنین من انفسہم سے بھی یہ بات متعارف ہے. اور پھر حضور نے فرمایا انت و مالک لابیک, تو بھی اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے, لیکن باپ سے زیادہ حق اگر کسی کا ہے تو وہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین. پتہ چلا ساری کائنات کے باپ مل جائیں تو میرے نبی کا حق اس سے بھی آگے نظر ہے. باپ کا کے لیے حکم یہ ہے کہ انت و مالک لابیک, تو تیرا مال سب تیرے باپ کا ہے. بولو تو مالک ہوا ہے باپ, تو باپ سے زیادہ حق کس کا ہے؟ نبی کا. اس کا نبی مالک نہیں, تو مالک جب ہے انت میں ہم بھی شامل ہیں نا سارے, تو بولو مالک اگر وہ ہمارے ہیں تو ہم پھر ان کے غلام ہوئے کہ ہم نوکر ہوئے کہ بندہ خود صاف ہو جائے گا آپ کے لیے. تو ایک ہے وہ انسانی مرتبہ, ایک ہے حیوانی مرتبہ, سمجھے آپ. اب رومی صاحب اس حیوانی اور انسانی مرتبے کی مزید تفہیم کے لیے, مزید تعلیم کے لیے ایک مثال کو ذکر فرمائے. وہ فرماتے ہیں ایک مثال یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو ہی لے لے, چلو ہم تیرے اندر سے مثال دے دیتے ہیں. اور یہ جو سب سے جو بیسٹ ایگزامپل ہوتی ہے یہ وہ ہوتی ہے دا ون وچ کمز فرام ود ان یور سیلف, جب آپ کے اندر سے مثال آئے. وہ فرماتے ہیں تیرے اندر عقل ہے نا, بولو تیرے اندر عقل ہے. اور فرماتے ہیں کہ پھر تیرے اندر جب عقل ہے تو پھر اس عقل کی تو پیروی بھی کرتا ہے, کہ پیروی کہتے ہیں فالو کرنا. تو وین یور انٹلیکٹ سیز سم تھنگ ڈونٹ یو فالو دیٹ, یو آر دا فالوور آف دا وسپرز آف یور انٹلیکٹ. جو آپ کو دماغ کہتا ہے وہ کرتے ہو نا, بولو. تو وہ فرماتے ہیں
یہ بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے اونٹ والا اور ایک ہوتا ہے اونٹ، ایک ہوتا ہے شدرمان اور ایک ہوتا ہے شتر، ہے جی؟ کو سمجھ بھی آ رہی ہے؟ آپ کے لیے محنت کی جاتی، کوئی بولا کرو ہاں شتر مرغ کیوں کہتے ہیں اس کو؟ وہ بالکل اونٹ کی طرح اونچا لمبا چوڑا ہوتا ہے، اونچا ہوتا ہے، کلا ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جو اونٹ کا مالک ہے، آپ نے دیکھا ہے اس کے ہاتھ میں ایک اس کی نکیل اونٹ کے ناک میں ہوتی ہے، یہ ایک چھوٹی سی رسی ہوتی ہے اس کے ہاتھ میں، یہ چھوٹی سی رسی ہوتی ہے، اتنا بڑا اونٹ اس چھوٹی سی رسی سے قابو آ جاتا ہے، قابو میں آ جاتا ہے، تصرف میں آ جاتا ہے، قدرت میں آ جاتا ہے، تحت قدرت آ جاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں پھر وہ جیسا بھی سخت حکم دے مالک، وہ شتر، وہ جو شتر ہے وہ شتر بان کے اس حکم کو مانتا ہے، وہ جو ہاتھ میں رسی کو جب دائیں کھینچے تو وہ دائیں چل پڑتے، جب بائیں کھینچے تو بائیں چل پڑتے۔ تو اس کو رومی صاحب نے فرمایا حکم مر۔ مر ایک تو سیغا امر کا ہے، امرا یا امرو سے، وہ نہیں ہے، یہ مر سے مراد کڑوا کوڑا، نہیں سمجھے؟ مسواک کے لیے آیا کہ مسواک جو ہے وہ اس کے اندر یہ مسواک مر والی ہونی چاہیے، کڑوی مسواک استعمال کرو۔ یہ ہماری، میں نے جب درس دیتا تھا فتاوی عالمگیری کا، اس میں یہ ذکر ہے۔ جی جی ہاں ماشاء اللہ۔ تو یہ ایک یہاں پر فرماتے ہیں کہ حکم مر یعنی کڑوا حکم، وہ کڑوا ضرور ہوتا ہے اونٹ کے لیے لیکن اس کو ماننا پڑتا ہے۔ تو بولو اتنا بڑا ہو کے بھی پانچ فٹ کے آدمی کے ہاتھ میں چل رہا ہوتا ہے، کڑوا حکم ہوتا ہے لیکن وہ اسی طرف چل رہا ہوتا ہے جہاں وہ چلاتا ہے، ادھر ہی بیٹھتا ہے، وہ نیچے کھینچے تو وہ گردن نیچے کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں اب تو یہ سوچ لے کہ تجھے بھی تو کوئی چیز چلا رہی ہے نا، اور وہ کیا ہے؟ فرمایا تیرا جو شتربان ہے وہ تیری عقل ہے اور تو شتر ہے، شتر سے مثلے شتر ہے، سمجھے کہ نہیں؟ فرمایا تو کیا ہے؟ اونٹ کی طرح ہے، جیسے وہ پیچھے عقل تجھے کہتی ہے، دماغ تجھے بتاتا ہے، ویسے ہی تو چلتا ہے نا۔ تو کہا تو شتربان اور شتر میں بھی تو یہی تناسب ہے، ان میں بھی تو یہی نسبت ہے نا کہ وہ جدھر چلاتا ہے ادھر چلتا ہے اونٹ کے لیے، جہاں شتر بان چلاتا ہے شتر ادھر ہی جاتا ہے کہ نہیں؟ تو ہمیں اسی طرح تیری عقل بھی تو شتر بان کی طرح ہے نا، جدھر چلاتی ہے تو ادھر چلتا ہے کہ نہیں؟ تو جس طرف کہے چاہے وہ تجھے پسند ہو یا ناپسند ہو، تو عقل کی مان لیتا ہے کہ یہ بات کرنی چاہیے۔ تو فرمایا کہ یہ ایک مثال ہے اس بات کی کہ اللہ پاک نے جس طرح مرتبہ انسانی کو یہ قدرت دی ہوئی ہے کہ وہ مرتبہ حیوانی کو قابو کر سکتا ہے، اسی طرح اس انسان کے اندر بھی ایک طاقت رکھی گئی ہے جو انسان کو کنٹرول کرتی ہے، اور وہ عقل کی طاقت ہے۔ کس کی طاقت ہے؟ یہ شعر سنو، پھر اس کا اس پر جو نتیجہ دے رہے ہیں شعر کے فتح میں خوبصورت نتیجہ ہے۔ عقل کو اسی طرح تیری عقل تجھے چلاتی ہے، لیکن فرمایا کہ ان ساری کائنات کی جتنی عقلیں ہیں جو انسانوں کو چلاتی ہیں، ان ساری عقلوں کی جو عقل ہے اسے اللہ کا ولی کہا جاتا ہے، یعنی اکو
کائنات کی جو عقل ہے وہ اللہ کے ولی کی ہستی ہے کہ عقل انسان کو چلاتی ہے، لیکن اللہ کا ولی ایسی ہستی ہے جو عقل کو چلانا سکھا رہے، سمجھے کہ نہیں؟ اور جس کی عقل کا رخ درست ہو جائے تو پھر اس کا سفر بھی درست ہو جاتا ہے. بولا نا، یہ عقل کی وجہ سے کبھی کبھی گمراہ ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کا ولی آپ کو اپنی مجلس میں بٹھا کر وہ عقل کو بھی عقل والا بنا دے. تو وہ عقل عقول ذات جو ہے وہ اللہ کے ولیوں کی ذات ہے کہ وہ عقل کو ہی عقل کا ملکہ دے دیتے ہیں، نہیں سمجھے؟ وہ ہوش کو ہوش دے دیتے ہیں، نہیں سمجھے؟ وہ ہوش کو ہوش دے دیتے ہیں، اور وہ صبح کو بھی صبح دے دیتے ہیں. صبح دے دیتے ہیں، کیا بات، نہیں سمجھے؟ یہی بات سمجھانا مقصود ہے کہ عقل تو پہلے سے ہے، روشنی تو پہلے سے ہے، لیکن روشنی کو روشنی دینا ہر بندے کا کام نہیں، یہ اللہ کے ولیوں کی صلاحیت ہے کہ وہ عقل کو بھی عقل دے دیتے ہیں، سمجھے کہ نہیں؟ اور فرمایا کہ ساری کائنات کی عقلیں ان کے سامنے ایسی ہیں جیسے اونٹ عقل کے سامنے ہوتے ہیں. جیسے اونٹ عقل کے سامنے، تو اونٹ جب عقل کے سامنے کس طرح ہے؟ مثلا آپ کو بتایا تھا کہ عقل کون ہے؟ عقل شتروان ہے. اور اونٹ کیا کون ہے؟ شتر ہے. عقل جیسے کہتی ہے اونٹ ویسے حرکت کرتا ہے. تو فرمایا ساری کائنات کی عقلیں، ساری کائنات کی عقلیں یہ اللہ کے ولی کے سامنے بالکل ایسے ہی ہو جاتی ہیں جس طرح اونٹ ہوتا ہے کہ وہ جدھر چلاتے ہیں پھر وہ ادھر چلتا ہے، لیکن کیسے؟ صحبت کی تاثیر سے اپنے ساتھ بٹھا کر وہ ان کی عقل کو وہ عقل دے دیتے ہیں کہ اسے عاقل بنا دے. سبحان اللہ. وہ عاقل جسے صوفیاء کے جہان میں عاقل کہا جاتا ہے اور اسے بالغ بنا دیتے ہیں، وہ بالغ جسے صوفیاء کے جہان میں بالغ کہا جاتا ہے. اس لیے اگر تم داڑھی سفید ہو گئی لیکن ابھی تک بالغ نہیں ہوئے تو پھر کسی ایسے بندے کی تلاش کرو جو ساری عقول کی عقل ہے، جو ساری عقول کے لیے مثل عقل ہے، اور وہ جس طرح عقل کے ذریعے آپ اپنے جسم کو چلاتے ہیں وہ اپنی عقل کے ذریعے تمہاری عقل کو چلاتے ہیں. گہری بات ہے. تو جب آپ کی عقل کسی کی عقل کے ذریعے سے تیار ہو جائے تو پھر آپ کی عقل معقول ہو جاتی ہے. معقول ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں عقل اب، کیا کہتے ہیں؟ عقل عقلن، عقل عقلن اولیاء. اللہ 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 اللہ. عقل عقلن اولیاء عقل ہا بر مثال اشتراں تا انتہا. کہتے ہیں جتنی بھی عقول ہیں یہ سب ان کے آگے اونٹوں کی طرح ہیں، وہ جدھر وہ جیسے چلانا چاہیں ویسے چلاتے ہیں. تو یہ ہے نیک لوگوں کی صحبت کا نتیجہ. بس یہ آخری شعر ہے، اس کو سماعت کریں پھر اس کو ختم کرتے ہیں. عقل عقل راہبری کرنے والی چیز ہے، گائیڈ ہے. انٹلیکٹ از
a guide. And the awliya, Allah, are the guides for these guides. نہیں سمجھے کہتے ہیں کہ عقل رہنمائی کرتا ہے لیکن جو عقل کی رہنمائی کرے اسے اللہ کا ولی سمجھے کہ نہیں جو گائیڈ ہیں ان کو گائیڈ کرنے والے تو خاص لگ ہوں گے نا اللہ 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 تو لہٰذا ان لوگوں کی صحبت اختیار کرو میرے لنگر کھانے والے کو جان چھڑاؤ میرے پیسے بٹورنے والوں سے جان چھڑاؤ کسی ایسے کی مجلس میں بیٹھو تو دو چار سال بعد پتہ چلے کہ تمہارے علم میں اضافہ ہوا ہے تمہارے عمل میں انقلاب آیا ہے تمہارے کردار میں نور پیدا ہوا ہے تمہارے شب و روز بدل گئے ہیں تم نے جھوٹ سے نفرت ہو گئی ہے اور اب تمہاری پیشانی کو سجدوں کا ذوق پیدا ہو گیا ہے اور تمہاری زبانوں کو خدا کے ذکر کی لذت محسوس ہوگی جب یہ بات ہو تو سمجھو تم ان کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے چکے ہو جو راہبروں کے بھی راہبر ہیں یعنی عقلوں کے راہبر عقلوں کے راہبر ہیں تو بندہ سیدھا کرنا کس طرح ہوں گے بندہ تو ہوں گے سیدھا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم بندہ بھی کدھر ڈنگا ہوا ہے بندہ تو ہوں گے ہی سیدھا ہے لیکن وہ عقل کو ٹھیک کر دیو تو پھر وہ سیدھا ہوں گے اس لیے کہتے ہیں اگر سیدھا ہونا ہے اس کے پاس جاؤ جو سیدھا ہے اس کے پاس سیدھا جو پہلے سے سیدھا عقل کو سنوارنے کے لیے بھی کسی عقل کی ضرورت ہے اور اس عقل کو اللہ کا ولی کہا جاتا ہے